बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है मेरे थल दे लोगो तुसां खैरियत नाल हो सो। कुछ इशूज हैं जिन्हां ते मैं अज गल करना चाहता हूं। जेडे इशूज हैं वो त्रै हैं पे इस वक्त मेरे सामने जिन्हां ते मैं गल करा सा। पहला मेरे रिजल्ट को घिन के चौधरी बुशारत रंधावा दा बावेला और अवाम नू गलत गाइड करन उसते मैं थोड़ा जी गल करे सा। नवे कोटे जिहड़ियां इंतकामी कार्रवाइयां शुरू थी चुकियां, ठीक है ना, उसते गल करे सा। तीसरा है टरकू अडाला टोल प्लाजा, उसते कुछ पेशरफ्त है इंशाल्लाह उसके बारे तुहानू आगाह करे सा। सारे नालों पहले चौधरी बुशारत रंधावा दी गल्लां मैं करे सा कि आ दिन की अकल शऊर और काबलियत ना होवे ते वत मौजा ही मौजन, ठीक है ना। और ये जेड़े सियासी उम्मीदवार हैं पे या उन्होंने वकील हैं पे या कुछ लिए साफी हैं जेड़े डेली खबर ला के सनसनी फैलाते पैन कि अज ये हो गया जो हो गया। जिन्हें अज खबर लाइए कल खबर लाइए, जरा मैनू ऑर्डर तो विखावन जिस मैनू तलब किया गया है या कुछ और उसते ऐसे ऑर्डर थी हैं। बस सुनी सुनाई गल्लां ते हर बंदा गल नूं चाह देंदा है। इस ज्यादा ना कि काबलियत भी होना चाहिए, थोड़ी जी तालीम भी होना चाहिए, ठीक है ना। हुण मैं तुहानू दसेना कि असल मसला के ये है जी फॉर्म 45, ठीक है ना। ये वो हुंदा है जिहड़ा प्रिजाइडिंग अफसर पोलिंग एजेंट नूं देंदा है और पोलिंग एजेंट अपने उम्मीदवार नूं देंदा है। और प्रिजाइडिंग अफसर फॉर्म 45 प्रिजाइडिंग अफसर उत्थे आरओ ऑफिस बन के आरओ नूं जमा करांदा जिहदे तो रिजल्ट बनता है। ये मेरे कोल मेरे 131 पोलिंग स्टेशन दे फॉर्म 45 इस वक्त मौजूद है। फॉर्म 45 जिसले आ वड़दे ने आरओ ऑफिस उस तो बाद एक गैर हतमी रिजल्ट तैयार थींदा है जिसनूं फॉर्म 47 आखदे हैं। इन्ना ही तो बेस करके फॉर्म 47 शुरू थींदा है और उस दे उत्ते स्पेशल लिखा हुआ होंदा कि गैर हतमी नतीजा मजमूई गोशवारा। ये आपके सामने फॉर्म 47 है। इसके अंदर मेरे वोट हैं 38,333, तैर के वोट हैं 34,870 और कैसर अब्बास के वोट हैं 28,055। तो ये गैर हतमी नतीजा होता है। इसके बाद फॉर्म 47 के बाद आता है फॉर्म 49 जो कि हतमी और कंसोलिडेटेड रिजल्ट होता है। उसके बाद ये वाला फॉर्म 49 इशू हुआ है। इसके आप देख लें तो लिखा हुआ है कंसोलिडेटेड फाइनल कंसोलिडेटेड रिजल्ट। ये फाइनल रिजल्ट होता है। मेरे भाई जान, अगर आपको जमा तफरीक आती है, रियाजी आपकी अच्छी है, तो आप जरा ये अभी वोट कैलकुलेट कर लें उम्मीदवारों के और जो डले हुए वोट है उनको देख लें तो वो 1,22,043 वोट हैं। जब ये आप सारे जमा करेंगे तो ये 1,22,043 वोट आते हैं। तो इसलिए परेशानी की कोई बात नहीं है। तो ये अभी आपको मैंने तीनों चीजें बता दी हैं। मेरे हल्के की आवाम, मेरे वोटर्स, आपने बहुत मेहनत की है। इंशाल्लाह आपकी मेहनत मैं जाया नहीं जाने दूंगा, न ब्लैक मेलिंग में आऊंगा न किसी और चीज में। और आपका जो दिया हुआ वोट था वो इमरान खान को मैं दे चुका हूं और पहुंचा चुका हूं जो आपके साथ वादा किया था। हाँ, मैं अपने मुखालफिन से कहता हूं कि ठीक है, जंग आप कानूनी लड़ लें। इंशाल्लाह कानूनी जंग में जीत भी गया ना, फिर भी आपकी बात मानूंगा। इस तरह करते हैं, आपके अपने घर के पोलिंग स्टेशन वार्ड नंबर 3 के दोबारा पोलिंग करवा लेते हैं, दोबारा संदूकड़ियां रख लेते हैं। आप शेर पे लड़ना, मैं बल्ले पे उधर लड़ूंगा। पहले आपको आपके घर का पोलिंग स्टेशन 700 वोटों से हराया है, दोबारा 1000 से ना हराऊं तो फिर कहना दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। मुझे अफसोस है कि आपकी 5 साल की दुकानदारी बंद हो रही है। आप जब रात को सोते भी हैं ना तो आपको ख्वाब आते हैं कि अगले 5 साल हमारी दुकानदारी कैसे चलेगी। अभी मेरा भाई इंतजार करो अगले इलेक्शन का और उस इलेक्शन में फिर मुकाबला करेंगे और इससे बुरी शिकस्त देंगे आपको। बाकी कानूनी जंग आप लड़ो, मैंने आपको दिखा दिया अपना फॉर्म 47, ठीक है। एक भी वोट का इधर फर्क जो वावेला मचाया जा रहा है कि 2075 वोट गायब हैं, इनको टोटल करें, इसको टोटल करें। जो आपके साफी हैं, जो आपके वकील हैं और आप खुद हैं, जरा कैलकुलेटर पकड़े और ये फाइनल रिजल्ट है जिसके ऊपर मेरा नोटिफिकेशन हुआ है। ये इब्तदाई रिजल्ट है, इसका मैंने टोटल नहीं किया कि क्या क्या वोट है। अच्छा, ये जो इब्तदाई रिजल्ट है इसके बाद जो फाइनल रिजल्ट हुआ तो इनके वोट बड़े हैं। मैं आपको अभी बताऊं कि मेरे वोट थे इब्तदाई रिजल्ट में 38,353,
اس کے بعد مجھے جو فائنل ووٹ ملے ہیں وہ 38,721 ہوئے ہیں میرے فائنل ریزلٹ میں. اور کیسر مکسی کے جو ووٹ تھے وہ جناب ادھر 28,000 کچھ ووٹ تھے, ابھی ادھر 29,000 ہو گئے ہیں. اس کے بعد رندھاوا صاحب کے ادھر ووٹ تھے 34,870, ادھر 35,432 ہو گئے ہیں. فارم 49 میں تو آپ دونوں کے ووٹ بڑھے ہیں, میرا تو اس ریشو سے ووٹ نہیں بڑھا. میرا تو اپنا لاجک ہے کہ میرے ان ووٹس کے مطابق میری لیڈ اس سے زیادہ بنتی ہے, لیکن پھر بھی جب فارم 49 ایشو ہو جاتا ہے تو کسی کا اعتراض باقی نہیں رہتا. باقی الیکشن کمیشن جو فیصلہ کرے گا انشاءاللہ اس کو قبول کریں گے. اور الیکشن کمیشن نے کوئی مجھے ابھی تک طلب نہیں کیا, اور میرا خیال ہے کہ آرڈر بھی نہیں ہوئے. صرف انہوں نے شاید کہیں گے میکسیمم اس میں آر او کو کہیں گے ایک دفعہ ان کی وہ تسلی کروا دو, ریزلٹ کو کنسولیڈیٹ کر لو. اور انشاءاللہ کسی بھی قانونی لحاظ سے بھی, اخلاقی لحاظ سے بھی اور معاشرتی لحاظ سے بھی انشاءاللہ جیتے ہوئے ہیں. باقی جب آپ کا دل کرے گا آپ کے گھر کے پولنگ اسٹیشن کا میں دوبارہ الیکشن لڑنے کے لیے تیار ہوں. دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. دوسری بات, نواں کوٹ کے اندر انتقامی کارروائیاں. میرے بھائی کیسر نے اپنی پہلی جو مجھے مبارکبادی کی سپیچ دی تھی نا, اس میں انہوں نے کہا تھا کہ انتقامی کارروائی امید ہے کرنل صاحب نہیں کریں گے. کرنل صاحب نے ابھی تک تو نہ کوئی اپلیکیشن دی ہے, نہ کرنل صاحب نے انتقامی کارروائی شروع کی ہے, اور سوچ بھی نہیں تھی. ابھی آتے ہیں فیوچر کی طرف. آپ لوگوں نے, مجھے سارا پتہ ہے جو نواں کوٹ شہر کے اندر اوقاف کی زمین ہے 95 کنال ہے یا 92 کنال ہے, اس کے اوپر لوگوں نے تعمیر کی ہوئی تھی. جس بندے نے آپ کو ووٹ نہیں دیے تھے, خضر سیال نے, جدھر اس کے خلاف اس نے بھی کوئی ادھر باقیوں کی بھی بنی ہوئی تھی دکانیں, تو اس نے بھی بنائی ہیں ادھر. مجھے سب پتہ ہے کہ کدھر سے کال آئی ہے, لاہور سے کس نے کال کروائی ہے, کدھر کال آئی ہے, کس نے بندے بھجوائے ہیں. صرف اور صرف انتقامی کارروائی ہے. ہاں, اگر آپ نے انتقامی کارروائی شروع کی ہے تو مجھے بھی پتہ ہے کہ 427 کنال زمین پہ کس کا دیرے ہیں, کس کا گھر بنا ہوا ہے, کالج کے ساتھ ہے, باقی ساری ادھر گورنمنٹ کی وہ ہیں عمارتیں ہیں, اور درمیان میں کسی سیاستدان کے دیرے ہیں اور سیاستدان کے گھر ہیں. ٹھیک ہے نا, وہ پوری دنیا کو پتہ ہے, اس کا ریکارڈ بھی میرے پاس ہے. میں نے ابھی تک کوئی درخواست نہیں دی آپ کے خلاف. آپ نے میرے خلاف یا میرے لوگوں کو دھمکانا شروع کر دیا ہوا ہے. آپ نے میرے پیپرز پہ درخواست دی, ریجیکٹ ہوئی. وہ آپ نے ہائی کورٹ گیا, میں نے برداشت کیا کیونکہ میں قانونی جنگ لڑنے والا ہوں. جب میں قانونی جنگ لڑنا شروع کی نا تو آپ بھی پلیز روئیے گا مت, کیونکہ مجھے میرے ورکر بہت عزیز ہیں. میرا نقصان ہوگا, میرے ورکر کا نقصان ہوگا تو اس کا میں مداوع بھی کروں گا, اور میں اس کے لیے چاہے مجھے کچھ بھی کرنا پڑا میں اس کے ساتھ کندھا سے کندھا ملا کے کھڑا ہوں گا. اور یہ انشاءاللہ اگر آپ نے قانونی جنگ, انتقامی کارروائی شروع کی ہے تو یہ میرا وعدہ ہے آپ کے ساتھ, میں اس کو انجام تک پہنچاؤں گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا. تو اس لیے میری ابھی بھی آپ کو وارننگ ہے, میں منت نہیں کر رہا, میں وارننگ دے رہا ہوں کہ دوبارہ میرے ورکرز کے خلاف کسی کو کال گئی, کسی کے خلاف اس طرح کی کارروائی ہوئی تو انشاءاللہ پھر جنگ ہوگی اور آپ کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی. یہ میرا آپ سے وعدہ ہے. تیسری چیز جو تیسرے ایشو پہ میں بات کرنا چاہتا تھا وہ ہے ٹرکو اڈے والا ٹول پلازا. اس کے اوپر وہ انتہائی دکھ کی بات ہے کہ گورنمنٹ نے بغیر ٹینڈر کیے ہوئے ایک سمپل نوٹیفیکیشن کے اوپر غریب عوام سے ٹول پلازا چارج کرنا شروع کر دیا ہوا ہے. سب سے پہلی بات ہے کہ ایک تو میونسپل کمیٹی کی حدود کے اندر ٹول پلازا ہو نہیں سکتا. ٹھیک ہے. دوسری بات ہے جب تک پراپر ٹینڈرنگ نہ ہو, ٹھیکیدار آئے نہ ہو, گورنمنٹ کا پراپر ریٹ کا نوٹیفیکیشن نہ ہو, چارج نہیں ہو سکتا. ابھی ہائی وے کے محکمے کے اپنے بیلدار اور اپنا ان کا کوئی چھوٹا موٹا ادھر اہلکار کھڑا ہو کے لوگوں سے ٹول پلازا کلیکٹ کر رہے ہیں. میں نے سارے پیپرز ٹول پلازا کے اوپر روک کے دیکھے ہیں. پھر میں نے جو تحصیل بار ہمارے چوبارہ کے صدر ہیں مار حمید ویرٹ, ان سے مشورہ کیا ہے اور انشاءاللہ ہم جلد ہائی کورٹ جا رہے ہیں اس کے خلاف, اور انشاءاللہ یہ اس ٹول پلازا کی جو چارجنگ ہے اس کو بند کرائیں گے جب تک ایک لیگلی طور پہ یا پراپر آرگنائز طور پہ کوئی نہ کوئی اس پہ ٹھیکیدار نہ آئے یا کچھ طریقہ کار نہ مرتب کیا جائے. اس وقت تک انشاءاللہ ہم ہائی کورٹ جائیں گے اور اس کے خلاف سٹے لے کے آئیں گے. یہ والی باتیں میں نے کرنی تھی آپ کی. تو میرے دوستو, آپ کا پیار, آپ کا محبت, جس طرح میں آج یونین کونسل
جمال چھپری میں لوگوں کا شکریہ ادا کر رہا تھا. کچھ 17-18 جگہ پہ میں گیا شکریہ ادا کرنے کے لیے, اور لوگوں کے جو ایک والہانہ محبت ہے میرے ساتھ, عمران خان کے ساتھ, انشاءاللہ یہ ہم قائم و دائم رکھیں گے, اور یہ محبتیں اور محبتوں کے رشتے انشاءاللہ ہم قائم رکھیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ, بہت مہربانی.